बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आज का जो बयान है बहुत ही खास बयान है। अगर आपको कामयाब होना है दुनिया में भी और आखिरत में भी, तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इताअत करें और इस बयान को ध्यान से सुने और पूरा सुने और आखिर तक सुने। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और आल के बटन पर क्लिक कर दे। तो चलिए शुरू करते हैं ये बयान। लेकिन कुर्बान मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत पर कि जब साइंस की विलादत भी नहीं हुई थी तब से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दस्तूर अता फरमा दिया कि खाने से पहले अपने हाथों को अच्छी तरीके से धो लिया। लेकिन हमारा दिमाग, हमारा दिल आज साइंस को इतना कबूल कर चुका है कि साइंस के कंपेयर के अंदर मदीने के ताजदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को वो अहमियत नहीं दी जा रही है। आइए मैं आपको समझाता हुआ चलूं। हमारा फेथ, हमारा यकीन, हमारा अकीदा कुरान के सिलसिले में ये है डेफिनेट 110% नहीं 1000% ये अल्लाह की किताब है। ये हमारा अकीदा है, सुभान अल्लाह, हमारा फेथ है, हम इसको बिलीव करते हैं। जब हमारा पूरा अकीदा ये हो गया कि कुरान का एक हर्फ भी किसी और का नहीं है, सब कुछ अल्लाह का है, यहां तक कि नुक्ते से लेकर के सारी चीजें ये अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल की तरफ से हैं और हम उसे मानते हैं। और अगर कोई न माने तो वो इस्लाम से निकल जाएगा। अब मैं उसी कुरान की रोशनी में आपको बेनिफिट ऑफ इताअत और बेनिफिट ऑफ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत, इसके बारे में मैं आपको बताऊं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को मानना और आपके हुक्म को मानना ये कितना बेनिफिशियल है और कितना फायदेमंद है। पहली आयत कुरान मुकद्दस में अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल ने इरशाद फरमाया, वमन युतिइल्लाह व रसूलह फक़द फाज़ फौज़न अज़ीमा। जिसने अल्लाह और उसके रसूल की बात मानी, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत की, बेशक उसने बड़ी कामयाबी हासिल की। यानी अल्लाह और उसके रसूल की बात मानने वाले को अल्लाह कभी नाकामी नहीं अता करता, बल्कि अल्लाह उसे बड़ी कामयाबी अता करता है। बड़ी कामयाबी। आज का इंसान कामयाबी की तलाश में निकल रहा है, कामयाबी के लिए कोशिश कर रहा है, कामयाबी के लिए जिद्दोजहद कर रहा है, हर एक की बात मानने को तैयार है। लेकिन जब बात आती है अल्लाह और उसके रसूल की मानने की तो टाल मटोल करता है। और बड़ी माजरत के साथ कि अमेरिका में बसने वाला मुसलमान में से बाग मुसलमान अमेरिका के ये कहते हुए नजर आते हैं, मौलाना वी आर अमेरिकन मुस्लिम, वेरी वेरी सॉरी, वी आर नॉट वी हैव नो पॉसिबिलिटी टू फॉलो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद, यानी वेरी वेरी ट्रबल फॉर अस। इस तरीके से वो कहते हुए नजर आते हैं कि हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को नहीं मान सकते, बहुत मुश्किल है, हम अमेरिका में रहते हैं, अमेरिकन मुस्लिम हैं। तो यहां मैं बता दूं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई फरमान ऐसा है ही नहीं जिसको मानना हमारी तबीयत पर गहरा गुजरे। हुजूर ने जितने भी इरशादात अता फरमाए हैं वो इंसान के लिए पॉसिबल है, वही इरशाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अता फरमाए। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमा बरदारी में बड़ी कामयाबी। अब आप सोचेंगे कि हम दुनिया में देख रहे हैं वो लोग जो शराब पीते हैं, ड्रग्स इस्तेमाल करते हैं, कोई शरीयत की पाबंदी नहीं करते, उनकी लाइफ बड़ी इंजॉय के साथ गुजरती है, बड़े अच्छे तरीके से मौज मस्ती करते हुए जिंदगी गुजारते हैं। मेरा ये चैलेंज है आपको कि वो लोग जो अल्लाह और उसके रसूल की बात नहीं मानते और दुनिया के अंदर इस तरीके से डूबे हुए हैं कि हर रसूल की बात की नाफरमानी करते हैं,
آپ کو سب سے زیادہ ڈپریشن، اسٹریس اور اپسیٹ اور لائف میں مسنگ کے اعتبار سے اگر کچھ دیکھیں گے تو ایسے ہی لوگوں کو آپ دیکھتے ہوئے نظر آئیں گے۔ ان کے پاس سب کچھ تو ہوتا ہے، سکون نہیں ہوتا۔ ان کے پاس زندگی کی ساری چیزیں تو وہ ہوتی ہیں لیکن اطمینان نہیں ہوتا، اس لیے کہ اطمینان اللہ عز و جل اور اس کے رسول کی اطاعت کے اندر ہے، نافرمانی کے اندر نہیں ہے۔ اگر کوئی نافرمانی کر کے بڑے بنگلوں کے اندر بھی رہتا ہے تو نرم گدے پر وہ کروٹیں بدلے گا، اور فرما برداری کر کے وہ چٹائی پر سوتا ہے تو اللہ اسے سکون کی نیند عطا فرمائے۔ یہ بات ذہن کے اندر محفوظ کر لیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں اللہ نے بڑی کامیابی دی۔ ایک اور مقام پر رب نے ارشاد فرمایا، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقْهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ۔ جس نے اللہ کی اطاعت کی، اس کے رسول کی اطاعت کی، اللہ کی خشیت اختیار کی اور اس سے ڈرا، اس نے بڑی کامیابی حاصل کی۔ پتہ چلا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے انسان کو بڑی کامیابی نصیب ہوتی ہے۔ اب اس کو تھوڑا سا مزید سمجھانے کی کوشش کروں۔ کامیاب انسانوں کی زندگی کا جائزہ لیجیے، پیسفل لائف گزارنے والوں کی زندگی کا جائزہ لیجیے، جن کے راستوں پر چلنے کی دعا ہم نماز کے اندر اللہ کی بارگاہ میں کرتے ہیں، اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم۔ ان انعام یافتہ بندے، انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین، ان کی زندگی کا جائزہ لیجئے تو وہ کامیاب انسان آپ کو نظر آئیں گے، تو ان کی کامیابی میں مٹیریلزم کا مسئلہ کم نظر آئے گا اور اسپریچولیٹی کا مسئلہ زیادہ نظر آئے گا، کہ ان کی زندگی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کے اندر گزرتی تھی، جس کی وجہ سے اللہ نے انہیں ایسا کامیاب کیا کہ صدیاں گزر گئیں، آدمی ان کے نقش قدم پر چلنے کی دعا کرتا نظر آتا۔ مجھے یاد ہے کہ شکاگو کی سرزمین پر جب یہ بات ہم کر رہے تھے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو، اللہ تم پر مہربانی کی بارشیں نازل کرے گا، کامیاب کرے گا، تو پروگرام کے بعد ایک نوجوان مجھ سے ملنے کے لیے آیا اور اس نے کویسچن کیا کہ حضرت آپ تشریف لائے تو ایئرپورٹ پر ریسیو کرنے کے لیے 1 یا 2 کار پہنچی، آپ کے پروگرام کے اندر ٹکٹ خرید کر جانے کی ضرورت نہیں پڑتی، آپ کے پروگرام کے اندر کھانے کا پیسہ دینے کی ضرورت نہیں پڑتی، لیکن آپ کے آنے کے کچھ دنوں کے بعد ایک فلم اسٹار انڈیا سے آیا تو پورا ایئرپورٹ جو ہے وہ میڈیا سے، ماننے والوں سے، چاہنے والوں سے بھرا ہوا تھا، اور ساتھ ہی ساتھ ان کے پروگرام کے ٹکٹ سیل ہوتے تھے، لوگ بلیک میں ٹکٹ خرید کر ان کے پروگرام کے اندر گئے۔ آپ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول کی اطاعت کریں، کامیابی ملے گی، لیکن وہ تو ڈانسر ہے، وہ تو گانے والا ہے، وہ گناہ کرنے والا۔ ہم اگر کمپیر کرتے ہیں تو جو اس کو رسپیکٹ اور عزت ملتی ہے اتنی مذہبی اسکالر کو عزت نہیں ملتی۔ تو ہم تو گلیمر کو جاننے والے ہیں اور اس قسم کو فالو کرنے والے ہیں، تو ہمیں تو وہاں سب کچھ دکھائی دیتا ہے، تو ہم ادھر جائیں یا ادھر جائیں۔ تو میں نے ان سے جواب میں کہا تھا، میں نے کہا سنیے، آپ کا کویسچن اچھا ہے، اسپورٹس میں جب تک کہ کھیلتا ہے، جیتتا ہے، اس وقت تک اس کی عزت ہے۔ جب وہ کھیلنے کے لائق نہیں ہوتا، 40 کراس کرتا ہے، تو لوگ خود چڑھانے والے اتارنا شروع کرتے ہیں، تعریف کرنے والے بھگانے کی بات کرتے ہیں، ٹیم سے نکالو اس کو کھیلنا نہیں آتا۔ پکچر کا آرٹسٹ ہو، اس کی پکچریں فلاپ ہوتی ہیں، ہٹاؤ اس کو مت، کی پکچر، اس کی پکچر کوئی دیکھتا نہیں۔ دنیا کے معاملے کے اندر جتنے اس قسم کے لوگ ہیں، اسٹار قسم کے،
وہ جتنے بوڑھے ہوتے ہیں ان کی اتنی عزت کم ہوتی چلی جاتی ہے، ان کی ویلیو کم ہوتی چلی جاتی ہے۔ لیکن اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنے والا جتنا بوڑھا ہوتا ہے اس کی عزت اتنی بڑھتی چلی جاتی ہے، اور اتنی بڑھتی ہے کہ کسی ہیرو کی قبر پر کوئی جا کر فاتحہ پڑھنے والا نظر نہیں آتا، لیکن اللہ کی اطاعت کرنے والے جو چٹائی پر بیٹھ کر زندگی گزارتے ہیں، جب وہ اس دنیا سے چلے جاتے ہیں تو لوگ اپنی مرادیں پوری کرنے کے لیے ان کے وسیلے سے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے نظر آتے ہیں۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیارے دیوانوں، امید ہے آپ کو بیان پسند آئے گا۔ ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں میں، رشتہ داروں میں شیئر ضرور کریں تاکہ ان کے عمل میں اضافہ ہو سکے اور ثوابدار حاصل کر سکے۔ اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور آل کے بٹن پر کلک کر دیں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔